नाज़रीन और सामीन किराम आदाब। इल्मी अदबी खबर के साथ वसीला उर्दू टीवी चैनल की जानिब से मैं हूँ अज़रा अली। हाज़रीन किराम, हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है मशहूर अदीब और शायर जिन्होंने ऑल इंडिया रेडियो बेंगलोर में उर्दू का प्रोग्राम अब जो सिर्फ तारीख़ और याद बनकर रह गया है, इसकी शानदार रिवायत को उन्होंने तक़वियत फराहम की है। जनाब मिलन सरत रहमत साहब रेडियो ब्रॉडकास्टिंग में एक नुमाया शख्सियत है। मैं गुजारिश करता हूँ कि वो अपने तासुरात से हमें नवाजें। जनाब मिलन सरत रहमत। सदर जलसा और शहनशीन पर मौजूद मेहमानान खुसूसी, मोहतरम अज़ीज़ुल्लाह बेग साहब और महफिल निसा की सदर डॉक्टर शाइस्ता यूसुफ की ख्वाहिश पर और आपसी गुफ्तगू से ये तय हुआ था कि आज की इस तकरीब में मैं गंगा जमनी तहज़ीब, माजी हाल और मुस्तक़बिल के मौजू पर इज़हार ख्याल करूँ। इब्तिदा ही में ये वजाहत ज़रूरी है कि मेरे नज़दीक गंगा जमनी तहज़ीब से क्या मुराद है। इस इस्तिलाह में गंगा और जमुना दो नदियाँ नहीं बल्कि मुख्तलिफ तहज़ीबों, सक़ाफ़तों और इंसानी रिवायतों के संगम की अलामत है। लिहाजा इसके मफ़हूम को सिर्फ गंगा और जमुना के दो आबे तक महदूद कर देना मुनासिब मालूम नहीं होता। भारत की तारीख़ इस हकीकत की शाहिद है कि मुख्तलिफ अदवार में दूर दराज खित्तों से गुनागुन नस्लों, मज़ाहिब, ज़बानों और सक़ाफ़ती पस मंज़र रखने वाले लोग यहाँ आते, बसते और मकामी माशरे का हिस्सा बनते रहे। इस मुसलसल आमोदरफ़्त बाहमी मेल जोल, सियासी और समाजी रवाबित, माशी इश्तराक और तहज़ीबी तामुल के नतीजे में एक ऐसी मुश्तरका तहज़ीब परवान चढ़ी जिसमें तनाव के बावजूद एक गहरी हम आहंगी पैदा हुई। यह मुश्तरका तहज़ीब बर्रे ज़ख़ीर के तूल व अर्ज़ में अपने मुतन्नौ रंगों के साथ जलवागर हुई। चुनाचे गंगा जमनी तहज़ीब के माजी, हाल और मुस्तक़बिल का जायज़ा इसी वसी तनाज़ुर में लिया जाना चाहिए। मुश्तरका तहज़ीब के माजी से शनासाई कोई आसान काम नहीं, क्योंकि नूर का ये दरिया सदियों से रवां है। हिंदुस्तानी माशरे में सांस लेती इस तहज़ीब की नक़ूश तारीख़, लिसानियात और अदब के अलावा मौसीक़ी और मुसव्वरी जैसे फ़नून लतीफ़ा में भी नुमायाँ हैं। चूँकि आज की ये महफ़िल यौम उर्दू की मुनासिबत से सजाई गई है, इसलिए वक्त की क़िल्लत के पेश नज़र मैं अपनी गुफ्तगू को सिर्फ़ उर्दू ज़बान और अदब के हवालों तक महदूद रखूँगा।
گنگا جمنی تہذیب کی تشکیل میں حکمرانوں اور عوام کے ساتھ ساتھ صوفیاء کرام اور بھکتی تحریک کے سنتوں نے ناقابل فراموش کردار ادا کیا۔ ان بزرگوں نے اپنی تعلیمات کو عوام تک پہنچانے کے لیے مقامی بولیوں کا سہارا لیا۔ صوفیوں نے کھڑی بولی میں عربی، فارسی اور ترکی الفاظ کی آمیزش کی اور یہی ملی جلی زبان ارتقائی مراحل طے کرتے ہوئے پہلے ریختہ، پھر ہندوی، ہندی اور آخرکار اردو کہلائی۔ اردو نے ہندوستان کی مختلف علاقائی زبانوں اور انگریزی کے الفاظ کو اپنے دامن میں جگہ دی، اور دوسری طرف آج بھی ہندوستان کی مختلف زبانوں میں عربی، فارسی اور انگریزی کے الفاظ مشتمل ہیں۔ اردو زبان مشترکہ تہذیب کا سب سے حسین اور انمول تحفہ ہے۔ یہ خالص ہندوستانی زبان ہے۔ ایک زمانہ تھا جب مختلف مذاہب اور لسانی پس منظر رکھنے والے ہندوستانی روزمرہ زندگی میں اردو ہی بولتے، پڑھتے اور لکھتے تھے۔ غالب کے متعدد ہندو شاگردوں سے لے کر بھگت سنگھ، مہاتما گاندھی اور ماضی قریب میں ہری ونش رائے بچن سمیت کئی مشاہیر کے اردو خطوط ہماری مشترکہ تہذیب کے جگمگاتے ستارے ہیں۔ شادی بیاہ اور دیگر سیاسی، سماجی اور ثقافتی تقریبات کے دعوت نامے بھی اردو میں شائع کیے جاتے تھے۔ پنڈت موتی لال نہرو نے اپنے فرزند جواہر لال نہرو کی شادی کا دعوت نامہ بھی اردو ہی میں شائع کروایا تھا۔ اردو ادب کے چمن کو بھی ہر مذہب کے قلمکاروں نے اپنے خون جگر سے سینچا ہے۔ چچبس، فراق گورکھپوری، پنڈت ہری چند اختر، تلوک چند مہرو، پریم چند، کرشن چند، راجندر سدبیدی اور کنہیا لال کپور جیسے نام اردو کی ادبی تاریخ کا روشن باب ہیں۔ یہ اسی مشترکہ تہذیبی فکر اور حیثیتی کا نتیجہ تھا کہ شعراء نے اپنے کلام میں ہر مذہب کے پیشواؤں کو عقیدت کا نذرانہ پیش کیا۔ اقبال نے شری رام جی کو امام ہند کہا تو حضرت موہانی نے شری کرشن کی بانسری میں حیات جاوداں کا نغمہ سنا۔ حضرت محمد کی شان میں درشن سنگھ دگل کے یہ دو اشعار سماعت فرمائے۔ روح انسان کو حقیقت سے ملانے والے، مرحبا نغمہ توحید سنانے والے، خاک پاکو تیری اے نور خدا کے حامل، سرمہ چشم بناتے ہیں بنانے والے۔ ثقافتی سطح پر یہ وحدت تہواروں میں نظر آتی تھی۔ شب برات کی آتش بازی ہو یا قلعہ معلیٰ کا جشن بسنت، سب مل کر مناتے تھے۔ نذیر اکبر آبادی کی شاعری میں ہولی کی جھلک دیکھیے۔ جب آئی ہولی رنگ بھری، سو ناز و ادا سے مٹک مٹک، اور گھونگٹ کے پٹ کھول دیے، وہ روپ دکھایا چمک چمک۔ انیس کے مرثیوں میں جن کا پس منظر کربلا ہے، وہاں بھی بھائی کے سر پر بہنوں کا آنچل ڈالنا یا سہاگ کی سلامتی کے لیے سندل سے مانگ بھرنا جیسے خالص ہندوستانی رسمیں اس تہذیبی رچاؤ کا ثبوت ہے۔ قرۃ العین حیدر سے لے کر سید محمد اشرف اور طارق چھتاری کے فکشن میں بھی اس تہذیبی اشتراک کی بازگشت سنائی دیتی ہے۔ سید محمد اشرف نے اپنے ناول آخری سواریاں میں ایک جگہ لکھتے ہیں کو نانی امی کے گھر اور پنڈت ماموں کے مکان کی دیوار مشترک تھی۔ دیوار کے دونوں طرف صحن تھے اور دیوار کے نیچے وہ ساجھے کا کنواں تھا جو آدھے چاند کی شکل میں دونوں گھروں میں استعمال ہوتا تھا۔ ان کو ماضی سے حال کی طرف جست لگائیں تو یہ اعتراف کرنا پڑتا ہے کہ مشترکہ تہذیب کی علامت یہ ساجھے کا کنواں دور حاضر میں خشک ہوتا جا رہا ہے۔ آج وہ مدھم سا تناؤ جو کبھی شاذ و نادر ہی ہوتا تھا، ایک بلند آہنگ شور بن چکا ہے۔ رواداری اور اخوت کے چراغ ٹمٹما رہے ہیں۔ ایک طرف نواز الدین صدیقی کو رام لیلا سے روکنا، بنارس ہندو یونیورسٹی میں ایک اہل مسلم استاد کے تقرر پر احتجاج، یا فلمی ستاروں کو ان کی شناخت کی بنیاد پر فلیٹ نہ دینا جیسے حوصلہ شکن واقعات ہیں، تو دوسری طرف امید کی کرنیں بھی موجود ہیں۔ اتراکھنڈ میں لالا برج نندن رستوگی کے بچوں کا عیدگاہ کے لیے زمین عطیہ کرنا، یو پی کے صحافی
सोवीर कुमार का सिद्दीक कप्पन की जमानत के लिए अपना प्लाट गिरवी रखना, राजू शर्मा का मारवाड़ी जुबान में सीरत पाक पर किताब लिखना और आबिद अलवी का हनुमान चालीसिया का उर्दू तर्जुमा करना, ये सब साबित करते हैं कि इंसानियत अभी जिंदा है। सबसे खूबसूरत मिसाल कर्नाटक के, हमारी अपनी रियासत कर्नाटक के मैंगलोर तालुके के कब्जे पाऊर की है, जहां मंदिर, मस्जिद और चर्च के लिए एक मुश्तरका बाबे दाखिला तामीर किया गया है। मुश्तरका तहजीब के मुस्तकबिल के बारे में यकीन से कुछ कहना आसान नहीं, मगर ये भी तस्लीम करना पड़ेगा कि मुश्तरका तहजीब महज माजी की यादगार नहीं बल्कि मुस्तकबिल की एक ज़रूरत भी है। अगर माजी में साजे का कुआं मौजूद था तो एक मुश्तरका दरवाजे से हम एक रोशन मुस्तकबिल की दुनिया में कदम रख सकते हैं। शुक्रिया। बहुत अच्छे। Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications.